हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक के नाम में आप सबको सलाम। अजीज जानो भाइयों, आप सब कलाम को सुनने के लिए जो है तैयार हैं। आए मेरे साथ निकालिएगा open today in the Bible, Gospel of Matthew, 21 chapter, verse number 33 to 46। आज हम किताब मुकद्दस में से अपनी तसल्ली रहनुमाई के लिए खोलेंगे। मुकद्दस में फिर शुरू की पाक इंजील वाले किताब यीशु मसीह की और उसका 21वां बाब और उसकी 33वीं आयत से लेकर 46वीं आयत आयत करीब किताब मुकद्दस के अंदर लिखा है, एक और तमसील सुनो। एक घर का मालिक था जिसने ताकिस्तान लगाया और उसकी चारों तरफ हाथा घेरा और उसमें हौज खोदा और बुर्ज बनाया और उसे बागबानों को ठेके पर देकर परदेश चला गया। और जब फल का मौसम करीब आया तो उसने अपने नौकरों को बागबानों के पास अपना फल लेने को भेजा। और बागबानों ने उसके नौकरों को पकड़कर किसी को पीटा और किसी को कत्ल किया और किसी को संसार किया। फिर उसने और नौकरों को भेजा जो पहलों से ज्यादा था और उन्होंने उनके साथ भी वही सलूक किया। आखिर उसने अपने बेटे को उनके पास ये कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का तो लिहाज करेंगे। जब बागबानों ने बेटे को देखा तो आपस में कहा, यही वारिस है, आओ उसे कत्ल करके इसकी मिरास पर कब्जा कर लें। और उसे पकड़कर पाकिस्तान से बाहर निकाला और कत्ल कर दिया। बस जब पाकिस्तान का मालिक आएगा तो उन बागबानों के साथ क्या करेगा? उन्होंने उससे कहा, उन बदकारों को बुरी तरह हलाक करेगा और बाग का ठेका दूसरे बागबानों को देगा जो मौसम पर उसको फल देंगे। यीशु ने उनसे कहा, क्या तुमने किताब मुकद्दस में कभी नहीं पढ़ा कि जिस पत्थर को मुमारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। ये खुदावन की तरफ से हुआ और हमारी नजर में अजीब है। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि खुदा की बादशाही तुमसे ले ली जाएगी और उस कौम को जो उसके फल लाए दे दी जाएगी। और जो इस पत्थर पर गिरेगा टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, लेकिन जिस पर वो गिरेगा उसे पीस डालेगा। और जब सरदार काहनों और फरीसियों ने उसकी तमसीलें सुनी तो समझ गए कि हमारे हक में कहता है और वो उसे पकड़ने की कोशिश में थे, लेकिन लोगों से डरते थे क्योंकि वो उसे नबी जानते थे। किताब खुदा का बड़ा सुना सब में ज्यादा मानिए भाई से प्रकट करें। आमीन सुना में बेशक खुदा का शुक्र। अजीज बहनों भाइयों, ये तमसील हम दो दफा सीखेंगे, दो हफ्तों में सीखेंगे, दो तरीकों से ये तमसील। इस तमसील को लेकर बहुत सारी गैर कौमें ये कह रही हैं कि बादशाही जो है अब यहूदियों और मसीहियों से ले ली गई है और हमारी कौम को जो वो दे दी गई है। इस तमसील के अंदर खास बातें, खास पॉइंट ये है कि आखिरी नबी कौन है। इस तमसील के अंदर ये भी बात हमें मिलती है कि नबूवत खत्म खुदा ने कहां पर कर दी है। इस तमसील के अंदर खास बातें जो पाई जाती हैं वो ये है कि पहली कौम को बादशाही क्यों दी गई, क्या उन्होंने काम नहीं किया कि उनसे लेकर दूसरी कौम को दी गई है। इसमें चौथा पॉइंट जो इस तमसील के अंदर पाया जाता है वो ये है कि सारे नबियों को कत्ल किसने किया, सारे नबी कत्ल किस जगह पर हुए हैं। आज ये खास चंद बातें जो है वो आपके दरमियान रखने वाला हूँ। इस तमसील का जो मतलब है, इस तमसील में यीशु ने अपनी कौम यानी यहूदियों का रद्द अमल अपनी खिदमत की निस्बत जाहिर कर दिया। यहाँ पर इस तमसील के अंदर यीशु मसीह ने यह बताया है कि तुम मुझे कबूल नहीं कर रहे, तुम मेरे पैगाम के ऊपर ईमान जो है वो नहीं लेकर आ रहे। यीशु ने खुलकर बात बता दी है कि तुम मुझे कबूल नहीं कर रहे, तुम मेरे पैगाम के ऊपर ईमान नहीं लेकर आ रहे, तुम मुझे कत्ल करना चाह रहे हो। इस तमसील के अंदर खास वजाहत यीशु मसीह ने खुद जो है
ہے وہ کر دیا ہے۔ اس تمثیل کا جو مقصد ہے the purpose of this parable، اس تمثیل کا جو مقصد تھا بتانے کا خدا یسوع مسیح کا وہ یہ تھا کہ دوسرے باغبانوں کو ٹھیکے پر دے جانا اس بات کی نشانی ہے کہ لوگ مالک کے ساتھ تعاون کریں گے۔ اب یسوع مسیح یہ بتا رہے ہیں کہ تم نے مالک کے ساتھ تعاون نہیں کیا، تم نے ٹھیکے پر جو ہے وہ باغ لیا ہے لیکن ٹھیکہ جو ہے وہ نہیں دے رہے، تم مالک کو جو ہے اس کا حصہ نہیں دے رہے۔ اب وہ تم سے ٹھیکہ جو ہے وہ اپنا کھیت جو ہے اپنا تاکستان جو ہے وہ واپس سے دینے لگے، اس کے ساتھ پھل بانٹیں گے اور وہ پاکستان میں دے دے گا۔ وہ اس قوم کو یہ ٹھیکہ پاکستان دینے لگا جو اس کے لیے پھل لائیں گے۔ اب اس تمثیل سے مراد کیا ہے؟ ہم اس تمثیل کو کیسے سمجھے؟ یہ تمثیل یسوع مسیح نے کیوں بیان کی؟ یاد رکھیے گا، خدا کی محبت کو دیکھنا ہے۔ اس تمثیل کا جو اس تمثیل سے مراد ہے وہ خدا کی محبت دیکھنا ہے کہ خدا کی محبت انسان کے ساتھ ہے کیا۔ خدا بار بار اپنے نوکروں یعنی نبیوں کو بھیج رہا ہے، بار بار اپنی قوم کی طرف لوگوں کو بھیج رہا ہے کہ میری ہدایت پر عمل کرو، جیسے میں کہہ رہا ہوں ویسے زندگی گزارو۔ لیکن انسان خدا کی بات پر عمل جو ہے وہ نہیں کر رہا، اور یہ انسان کو کر کے یہودی قوم ہے۔ آج اس بات کو ذرا غور سے سمجھیں کہ ہم نے خدا کی شفقت دیکھی کہ اس نے اپنے نوکروں کے پاس بھیجے، یعنی اس نے اپنے نوکر کے پاس بھیجے۔ بار بار نوکر کون ہے؟ خدا کے انبیاء، پاک نبی خدا کے۔ خدا بار بار قوم کے پاس بھیج رہا ہے کہ جو یہ میرے انبیاء میرے نبی پاک تم سے کہہ رہے ہیں، جو خدا کے پاک خادم جو نبی تھے خدا کے، جو وہ تم سے کہہ رہے ہیں اس پر عمل کرو۔ لیکن یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے لکھا ہے اور ساتھ ان کی شرارت دیکھیں۔ اس تمثیل کے اندر جو دیکھ رہے ہیں ہم یہودی قوم کی شرارت ہم نے دیکھی ہے، پڑھی ہے کہ انہوں نے کیا کیا؟ ان کو پیٹا، یعنی ان کو مارا، اور بعض کو کیا کر دیا ہے؟ قتل کر دیا ہے۔ عزیز بہنوں بھائیوں، انہوں نے نوکروں سے بہت برا سلوک کیا ہے، لیکن آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا فضل اتنا پرفضل کبھی نہ ہوا جتنا بیٹے کو بھیجنے سے ہوا ہے۔ اب کیا کیا مالک نے؟ جب مالک نے کئی نوکر بھیجے اس قوم کے پاس کہ کیا کریں، میری بات پر عمل کر دیں، میری بات کو سنیں، لیکن انہوں نے کوئی خدا کی بات، تو ان بات کیا تھی جو خدا نے بتائی تھی ان کو؟ پیدائش کی کتاب اگر آپ بار کا بات پڑھیں تو پہلے ایسے لکھا جب خدا نے ابراہیم کو بلایا، ابراہیم کی کوئی اولاد نہیں ہے، خدا نے اس کے ساتھ 3 وعدے کیے ابراہیم کے ساتھ۔ خدا نے کہا کہ تم میرے پیچھے آ تو میں تمہیں کیا دوں؟ تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ خدا نے کہا میں تیرا خاندان بنا دوں گا، تو اور تیری بیوی ہے، میں تجھے کیا دوں گا؟ اولاد دوں گا۔ اور پھر خدا نے کہا میں تجھے قوم بناؤں گا، یعنی تیرا خاندان بہت بڑھ جائے گا۔ خدا نے اسے ایک قومی برکت دی کہ تیرا خاندان پورے ملک میں پھیل جائے گا۔ پھر تیسری برکت خدا نے کہا تیرے وسیلہ سے قومیں کیا پائیں گی؟ برکت پائیں گی۔ خدا نے ابراہیم سے کہا تیرا جو بیٹا جو تیری نسل سے آئے گا وہ قوموں کے لیے برکت کا سبب ہوگا، اور یہ برکت کون سی؟ یسوع مسیح، یعنی نجات جو آدم کے وسیلہ سے گناہ دنیا میں آ گیا تھا، اس گناہ کو مٹانے کے لیے خدا نے حضرت ابراہیم کو چنا اور اسے کہا کہ تیرے وسیلہ سے، یعنی تیرے بیٹے کے وسیلہ سے۔ اور یسوع مسیح نے یوحنا کے ماتم لکھی کی پاک انجیل اس کا 8واں باب اس کی 58 آیت میں یسوع مسیح نے کہا کہ تمہارا باپ ابراہیم میرا دن دیکھنا چاہتا تھا، اس نے دیکھا اور خوش ہوا۔ وہاں پر یسوع مسیح نے کہا پیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں۔ پھر یسوع مسیح نے کہا میں ابراہیم سے پہلے ہوں، اور اس نے میرا دن بھی دیکھا اور وہ خوش بھی ہوا۔ یہودی نے کہا تیری عمر تو بھی 50 سال بھی نہیں ہے، تو ابراہیم تو 2000 سال ہو چکے ہیں، اس نے تیرا دن کہاں سے دیکھ لیا؟ تو یسوع مسیح نے وہ واقعہ بتایا جب خدا نے ابراہیم سے کہا تھا کہ جو تیرا اکلوتا بیٹا اسے لے کر کہاں پر آ؟ موریا کے پہاڑ کے اوپر۔ جب اس نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا، اپنے بیٹے کو ذبح کرنے لگا تو لکھا اس کے بیٹے کے بدلے کیا ہے؟ خدا نے ایک برا بھیج دیا، اور ابراہیم کے بیٹے کے بدلے کون قربان ہے ہوا؟ برا قربان ہوا ہے۔ ابراہیم کا بیٹا قربان، اسحاق نہیں قربان ہوا، بلکہ کون قربان ہو رہا ہے؟ برا۔ تو خدا ابراہیم کو یہ بتا رہے ہیں کہ جس طرح آج تو میری محبت کے لیے اپنے بیٹے کو لے کر آیا ہے، میں بھی تیری محبت کے لیے اپنے بیٹے کو لے کر آؤں گا، اور وہ کیا ہوگا؟
قربان ہوگا. یہ پیغام تھا جو اسرائیلیوں نے ساری دنیا کو بتانا تھا کہ نجات صرف ابراہیم کے وسیلہ سے ہے، ابراہیم کی نسل اسحاق کے وسیلہ سے آئے گی. اور یسوع مسیح نے بھی یوحنا چوتھے باب کی 22ویں آیت میں کہا کہ نجات کن میں سے ہے؟ یہودیوں میں سے ہے. نجات کن میں سے ہے؟ یہودیوں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو نجات پانے کے لیے یہودی ہونا پڑے گا، نہیں. اس کا مطلب ہے کہ نجات ملنا کن میں سے آیا ہے؟ یہودیوں میں سے. یسوع مسیح کون تھے؟ یہودی تھے. یسوع مسیح یہودیوں میں سے آئے تھے. یہودی کا مطلب ہے کہ خدا کی تعریف کرنے والا. یہودی کا مطلب کیا ہے؟ خدا کی تعریف کرنے والا. اور یسوع مسیح کس قوم میں سے تھے؟ یہودی قوم میں سے تھے. یسوع مسیح یہودا کے قبیلے میں تھے. حضرت یعقوب کے 12 بیٹے تھے. 12 بیٹوں میں سے ایک بیٹے کا نام تھا یہودا. اس کے بارے میں خود حضرت یعقوب نے نبوت کی تھی کہ یہودا سے جو ہے وہ شلوا آئے گا. شلوا کا مطلب ہے بھیجا ہوا. جس کو خدا نے بھیجنا ہے وہ کس میں سے آئے گا؟ یہودا کے قبیلے میں سے. اور یہودا کے قبیلے میں سے ہی حضرت داؤد آئے. حضرت داؤد کے خاندان میں سے ہی خداوند یسوع مسیح کیا تھے؟ پیدا ہوئے. کیونکہ حضرت داؤد کا ایک بیٹا اس کا نام تھا ناتن، جس سے مقدسہ مریم آئی ہے. تو یسوع مسیح اس قبیلے میں سے آ رہے ہیں. یسوع مسیح کہاں سے ہے؟ ناتن قبیلے میں سے آ رہے ہیں. یسوع مسیح وہاں سے آ رہے ہیں. یسوع مسیح کا شجرہ نسب جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ وہاں سے مل رہا ہے. لیکن بعد سے جب ہم متی کی مارفت لکھی گئی انجیل پڑھیں تو وہاں پر جو یوسف ہے وہ سلیمان بادشاہ کے خاندان میں سے تھا. تو یسوع مسیح قومی طور پر ایک بادشاہ ہونے کی حیثیت سے ہوا ہے. یاد رکھیے گا یوسف جو یسوع مسیح کا باپ تھا وہ قومی طور پر تھا. قومی طور پر جیسے آئی ڈی کارڈ کے اوپر لکھا جاتا ہے نا فلاں کا بیٹا ہے، ٹھیک ہے. کسی کا بھی نام ہے، جیسا میرا نام ہے نازم اور یہ بیٹا کس کا ہے؟ مسیح کا، ٹھیک ہے. تو ویسے ہی یسوع مسیح کا قومی طور پر یہ قومی باپ ہے یوسف. یوسف تخمی باپ نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں. تخمی کا مطلب ہے جو ہماری ماں کا شوہر ہوتا ہے، ٹھیک ہے. منقوہ بیوی جس کی ہوتی ہے. تو یوسف جو ہے وہ یسوع مسیح کا قومی باپ ہے، یعنی قومی طور پر گورنمنٹی لحاظ سے وہ نام لکھا گیا، ٹھیک ہے. لیکن بائبل مقدس میں یہ بیان کرتی ہے کہ فرشتہ مقدسہ مریم نے کہا میرے کیوں کر بیٹا ہوگا، میں تو مرد کو جانتی نہیں. تو بتایا گیا کہ روح قدرت تجھ پر نازل ہوگا، خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی. اس سبب سے یسوع مسیح کیسے بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں؟ روح قدس اور خدا کی قدرت کے ذریعے. تو قوم بنی اسرائیل کو یہ بتایا گیا تھا، نبیوں نے یہ جا کر یہ بات ہی بتائی کہ تم نے قوموں کو جا کر بتانا ہے کہ نجات کس میں سے آئے گی؟ ابراہیم میں سے. یہ تھا وہ عالم جو انہوں نے لے کر آنا تھا. انہوں نے کسی نبی کی بات کو نہیں سنا، انہوں نے کسی بھی خدا کے بندے کی بات کو جو ہے وہ نہیں سنا، جس کی سزا ان کے لیے یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے کیا کیا؟ نبیوں کو مار دیا، خدا کے مقدسوں کو مار دیا. ان کی بات نہیں انہوں نے سنی. اب ان کے لیے کیا سزا ہے آئیں گے اس کو مزید دیکھیں. جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو یہ تمثیل جو بیان کرتی ہے وہ یہ ہے، جو ماضی کے اندر جو ان کو پیغام کا ملا وہ یہ تھا کہ انہوں نے سب قوموں کو بتانا ہے کہ نجات کس کے وسیلہ سے ہے؟ ابراہیم کی نسل کے وسیلہ سے. یعنی ابراہیم کے بیٹے اسحاق میں سے. ابراہیم کے 8 بیٹے تھے. یاد رکھیے گا ابراہیم کے 8 بیٹے ہیں. منقوہ بیوی جو ہے وہ بی بی سارہ تھا، ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے ہاجرہ سے ان کی لونڈی کی. اس کے علاوہ ایک اور بعد انہوں نے اور بیوی کی، اس کا نام کیا ہے؟ کتورہ. کیا تھا؟ کتورہ. اس میں سے 6 بچے ہوئے تھے. 6 بچے. یہ جتنے بھی آپ بت پرست ملک دیکھتے ہیں نا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ابراہیم کی اولاد. یہ ابراہیم نے 3 عورتوں سے جو ہے اس کے بچے پیدا ہوئے. ابراہیم، ٹھیک ہے. سارا سے اسحاق ہوا اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہاجرہ سے اسماعیل ہوا اور پھر جو ہے وہ ایک تیسری بیوی جو اس نے پورا کی تھی اس سے بھی 6 بیٹے بعد میں جو ہے وہ پیدا ہوئے ہیں. لیکن خدا نے بتا دیا تھا کہ میرا عہد جس کے ساتھ ہے اسحاق کے ساتھ ہے. اس بات کو آپ اپنے ذہن نشین کریں. ابراہیم نے دعا کی کہ خدا اسماعیل تیرے رسول جیتا ہے. خدا نے کہا جیتا رہے. خدا نے کہا اس سے بھی سردار پیدا کروں، لیکن میرا عہد جو ہے وہ کس کے ساتھ ہوگا؟ اسحاق کے ساتھ. نجات دہندہ جو ہے وہ یعقوب میں، اسحاق کا بیٹا یعقوب ہے اور
ان کا بیٹا یہودا، پھر آگے اس کا سارا خاندان جس میں سے داؤد ہے، سلیمان ہے، یہ باقی سارے جو انبیاء جو ہیں وہ ان 12 بیٹوں میں سے ہی آئے ہیں، لیکن جو نجات دہندہ ہے وہ یہودا میں سے آیا ہے، وہ یہودا میں سے ہے۔ اب اس کی بابت جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ بتانا تھا قوموں کو، جو انہوں نے بتایا۔ اب یاد رکھیے گا جب ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو حال کے اندر متی کی مارک لکھی کی پاک انجیل کے 11 باب کی 28 سے 30 آیت میں یسوع مسیح نے خود سب کو پھر بتایا، یسوع مسیح نے کہا کہ سب میرے پاس آؤ، سب میرے پاس آؤ تو میں تم کو کیا دوں گا؟ آرام دوں گا۔ وہ نجات جو وعدہ کیا گیا تھا وہ میں نجات دہندہ ہوں، اسی نے کہا میں سب کو نجات دوں گا۔ اب مستقبل کے اندر بھی یاد رکھے گا نجات دہندہ ایک یا کوئی اور نہیں ہے۔ تیسرے بات اس بول میں نے کیا، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا چھوٹا بیٹا دیا، اس نے اپنا چھوٹا بیٹا تاکہ جو کس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی، کس پر ایمان لے کر آنا ہے؟ بیٹے کے اوپر لے کر آنا ہے۔ جب ہم پاک کلام میں سے رومیو 11 باب اس کی 23 سے 25 آیت پڑھیں تو لکھا خدا نے اسرائیل کا ایک حصہ سخت کر دیا ہے کہ غیر قوم اس کی جگہ پر کیا ہو سکے، داخل ہو سکے۔ وہ ایک حصہ جو سخت کیا گیا ہے، اب غیر قومیں جب مسیح کو قبول کر رہی ہیں تو وہ اس حصے کے اندر کیا ہو رہی ہیں؟ شامل خدا کی برکتوں، خدا کے وعدوں میں۔ ابراہیم کی نسل ہم کیسے بنتے ہیں؟ جب ہم یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو ہم ابراہیم کی نسل کے ہیں بن جاتے ہیں۔ اس کو بیان کرتا ہے، لیکن عزیزوں آئے آج اس بات پر غور کریں، اس تمثیل کا پس منظر ہے۔ یہ تمثیل کیوں مسیح خدا نے بتائی؟ کیوں یسوع مسیح نے یہ تمثیل کی؟ جب خدا یسوع مسیح منادی کر رہے تھے، جب یسوع مسیح اپنا قافلہ لے کر یروشلم شہر میں آئے، جب گدھے کے بچے پر بیٹھے تو یہودیوں نے آ کر پوچھا، مذہبی استادوں نے، یسوع کے دور کے اندر جو ہے وہ 14 فرقے تھے یہودیوں کے، انہوں نے آ کر پوچھا کہ تو ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہے؟ کس نے تجھے یہ اختیار دیا کہ تو اتنے بڑے مجمع کو لے کر جو ہے وہ نکل پڑا ہے اور خود گدھے پر بیٹھا ہے؟ کس نے تجھے یہ اختیار دیا کہ تو بڑے بڑے معجزے کرتا ہے؟ کس نے تجھے یہ اختیار دیا کہ تو مردے زندہ کرتا ہے؟ کس نے تجھے یہ اختیار دیا ہے کہ تو جو یہ سارے کام کر رہا ہے؟ تو یسوع مسیح نے کہا میں بھی تم سے ایک سوال پوچھوں گا۔ یسوع مسیح نے کہا مجھے بتاؤ کہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کا بپتسمہ خدا کی طرف سے تھا یا انسان کی طرف سے؟ زمین، یعنی وہ خدا کی مرضی سے بپتسمہ دیتا تھا یا کسی انسان یا اپنی مرضی سے؟ انہوں نے کہا اگر ہم اس سے کہیں کہ خدا کی طرف سے ہے تو پھر یہ ہم سے کہے گا تم نے خود کیوں نہیں لیا؟ یسوع کے دور کے اندر 4 بپتسمے تھے، یہ یاد رکھیے گا۔ بپتسمہ ہم لیتے ہیں خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس سے۔ یوحنا جو بپتسمہ دیتا تھا وہ صرف خدا کے نام سے دیتا تھا، یہ یاد رکھیے گا۔ یسوع مسیح نے جو بپتسمہ دیا وہ بھی یہی تھا، شاگردوں نے جو بپتسمہ پایا ہے وہ بھی یہی تھا۔ ہمارے پاس اس کی کوئی جو ہے کیا کہہ سکتے ہیں، کوئی ریفرنس حوالہ نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے گا جب ہم یوحنا کی انجیل کو پڑھیں 3 باب کی 27 آیت سے 4 باب کی 2 آیت میں وہاں لکھا ہے یسوع کے شاگرد بپتسمہ دیتے، اگر انہوں نے دیا تھا تو اس لیے وہ کیا کر رہے تھے؟ دے رہے تھے۔ اگر وہ کہتے بپتسمہ لوگوں سے کہتے لو تو لوگوں نے کہا تھا تم نے تو خود ہی نہیں لیا، انہوں نے پہلے بپتسمہ۔ جب ہم پڑھیں لوکا کے مارک لکھی پاک انجیل اس کا 7واں باب اس کی 29 30 31 آیت میں تو خدا کے نام بپتسمہ اس کے نام سے دیا جاتا تھا جس کو پاک مانا جاتا تھا، تو اس لیے وہ خدا کے نام سے بپتسمہ جو ہے وہ لیتے تھے، لیکن انہوں نے پھر بھی یوحنا کا جو ہے وہ اعتبار نہیں کیا۔ انہوں نے کہا اگر ہم اس سے کہہ دیں کہ یوحنا کا بپتسمہ انسان کی طرف سے ہے تو کہتے ہیں ہم لوگوں سے ڈرتے ہیں کیونکہ لوگ اسے کیا جانتے تھے؟ نبی جانتے ہیں۔ تو یسوع مسیح سے انہوں نے کہا ہم تمہیں کسی بات کا جواب نہیں دیں گے، تو یسوع نے کہا جاؤ میں بھی تم کو ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہوں۔ تو پھر یسوع مسیح نے یہ والی تمثیل جو ہے وہ سنائی ہے کہ خدا نے اپنا پاکستان جو ہے وہ ٹھیکے پر دیا، جب اس نے ٹھیکہ لینے کے لیے اپنے نوکروں کو بھیجا کہ پھل دو، حصہ دو، تو انہوں نے بجائے کہ حصہ دینے کے، پھل دینے کے، انہوں نے اس کے نوکروں کو کیا کر دیا تھا؟ مار دیا۔ جب پھر اس نے اور نوکروں کو بھیجا، انہوں نے انہیں بھی مار دیا ہے۔ یہ مارنے والے کون ہیں؟ یہودی قوم، اسرائیلی تھے، انہوں نے انبیاء کو مارا، اور جتنے نبی قتل ہوئے، میں قتل کی بات کرنے لگوں، بات غور سنیے گا،
यसू मसीह ने खुद कहा, ए यरूशलेम तू जो नबियों को कत्ल करती है, जितने नबी कत्ल हुए, कत्ल की बात करो फिर सुन ले, वो यरूशलेम शहर के अंदर हुए हैं। वैसे अपनी मौत मर गए हैं, जिनको खुदा की तरफ से मौत आ गई है, ठीक है, उनकी बात नहीं करता, वो किसी भी जगह पर हो सकते हैं, लेकिन कत्ल जितने नबी हुए हैं वो बाइबल कह रही है वो कहाँ पर हुए हैं, यरूशलेम के अंदर। और वो कत्ल किसने किए हैं, इस्राएलियों ने और यहूदियों ने, ये उन्होंने कत्ल किए। लेकिन आए आज इस बात पर गौर करें, ये पाकिस्तान के बारे में याद रखिएगा, इससे पहले कि पाकिस्तान के बारे में सोचिए, पाकिस्तान का जो मालिक है वो खुदा बाप है। पाकिस्तान का मालिक कौन है, खुदा बाप। और पाकिस्तान क्या है, ये इसराइल है, ये दुनिया को कहा गया है, ये सारी दुनिया जो है खुदा का पाकिस्तान है। ये खुदा ने अपनी कौम को ना दी कि जाओ और जाकर सारी कौमों तक जाकर खुदा के कलाम को सुनाओ और लोगों को जो है वो अरशाद आज़म, लोगों को ये बताओ कि निजात किसके वसीला से आएगी, इसहाक की नस्ल से पैदा होने वाला जो बच्चा है जो यहूदा में से आने वाला है उसके वसीला से आएगी। ये ठेकेदार कौम जिनको दिया गया, ये फकीर और फरीसी और मजहबी उस्ताद, ये खुदा ने अपना कलाम को दिया, उनके सुपुर्द किया खुदा ने कि तुमने इस कलाम को लोगों को जो है वो बताना है। लेकिन यहूदी किसी को खुदा का कलाम नहीं होता है, अपनी कौम के नाम ये किसी को अपनी जुबान भी नहीं सिखा, इन्होंने कुछ खुदा के कलाम को जो है वो आगे नहीं पहुंचाया। जब इन्होंने नहीं पहुंचाया तो इनके लिए सजा, ये नौकर चाकर पहुंचे, जैसे मैंने पहले बताया, ये नौकर अंबिया खुदा के मुकद्दसीन हैं, ये मुकद्दसीन है खुदा के, पाक लोग थे खुदा के, जो इन्हीं के दरमियान वापस आए। खुदा ने इन्हीं में से अंबिया पैदा किए और खुदा ने जो है वो लिखा है, एलिया हम तो भी इंसान था, नबी कोई आसमान से नहीं थे, वो खुदा ने जमीन में से ही जो है वो इंसानों में से ही खुदा ने अंबिया मुकद्दसीन को चुना। वो हमारी तरह के इंसान थे, लेकिन ये था कि वो पाक लोग थे, वो मुकद्दस लोग थे, वो खुदा के खास बंदे थे जिनके साथ खुदा ने डायरेक्ट कलाम किया, जिनको खुदा ने अपनी कुव्वत अपनी कुदरत दी है। नबी का मतलब जो है वो है इंसान की बात जो है वो खुदा तक पहुँचाए और खुदा की बात जो है वो इंसान, नबी जो है वो दरमियानी होता है, खुदा और इंसान के दरमियानी का रोल इसमें किया अदा नबी करते हैं। तो ये थे नबी। लिखा है, आगे लिखा है, यहाँ पर इस बात को जरा गौर से सुने, यहाँ पर लिखा है बाढ़, ये बाढ़ जो है ये तहफ़्फ़ुज़ के लिए थी पाकिस्तान के अंदर, ये बाढ़ क्या थी, तहफ़्फ़ुज़ के लिए। आपको पता ना, जब कोई बंदा खेत लगाता है तो उसके गिर्द जो है वो बाढ़ लगा देता है, तहफ़्फ़ुज़ के लिए होती है, ताकि बाहर से कोई अंदर आकर बाढ़ को नुकसान ना पहुंचाए। ये जो बुर्ज है, अब मैं आपको बताऊंगा रूहानी तौर पर भी ये बाढ़ याद रखिएगा, ये बुर्ज जो है ये पाकिस्तान की देखभाल के लिए था, ताकि खराब करने वाले जानवरों को देखा जाए। ये बुर्ज क्या है, ये एक बड़ी सी ऊंची सी इमारत है, बड़ी बिल्डिंग है, जिसके ऊपर से सिक्योरिटी के लिए था ये, ताकि सिक्योरिटी जो है इसकी देखी जाए, लेकिन पाकिस्तान की चारों तरफ जो है वो नजर जो है वो जा सके। एक बड़ी बिल्डिंग, बड़ा था प्लाजा, जिसके ऊपर जो है वो देख सकते हैं। आज के माने में बता रहा हूँ प्लाजा, वरना ये बहुत बड़ा ऊंचा जो है वो सीढ़ी लगी होती थी। आपने कभी देखा होगा कि पहले वक्तों के अंदर खेतों के अंदर जो है वो सीढ़ी के लिए थोड़ी जाते थे, पूरा एक कमरा बनाया होता था, ठीक है, लकड़ियों का, जिससे जो है चारों तरफ जो है वो निगाह जो है वो पड़ती थी, और ये था सिक्योरिटी के लिए। फिर हौज पाकिस्तान के लिए परवरिश नशोनुमा के लिए पानी मुहैया करता है। हौज यानी ट्यूबवेल जिनको कह सकते हैं, ये हौज था जो पाकिस्तान को क्या था कर रहा, पानी दिया पाकिस्तान की नशोनुमा के लिए। उसके बाद है ये बुर्ज जो है ये चोरों को रोकने के लिए था, और कौम के लिए यह निगाहबानी और मुहाफ़ज़त थी। ये बुर्ज जो है ताकि कौम की जो है मुहाफ़ज़त की जाए, ये इसलिए था। फौज को अगर हम देखें शरीयत के लिहाज से, जिसमें मै जमा होती थी, फौज वो जगह थी जहाँ पर अंगूरों की मै जो है वो सारे अंगूरों का फल जो है, मैंने आपको पिछले हफ्तों में सिखाई थी ये पाकिस्तान के फल के अंगूरों को तोड़ा जाता और उसको होल में ला कर पहनने जाता, फिर पाँव के जरिए जो है उसको जो है वो लताड़ा जाता था, और एक आगे जो है सुराख का बना हुआ और उससे सारे अंगूरों का रस निकलता था, और उसको जो है वो बड़े बड़े जो है वो बर्तनों के अंदर जो है वो जमा किया जाता था। लेकिन याद रखिएगा अजीज भाइयों,
یہ تمثیل ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ اس میں خاص بات جو سیکھیں گے، لکھا ہے یسوع مسیح نے کہا جس پتھر کو ممالوں نے رد کیا وہ سونے کے سرے کا پتھر ہو گئی. یہ بات کیا ہے؟ یہ ایک راز ہے. لیکن آخر میں اس نے بیٹے کو بھیجا. آخر کون ہے؟ بیٹے کے بعد خدا نے کسی کو نہیں بھیجا. یہ مسیحی عقیدہ ہے. ہمارا مسیحی عقیدہ یہ ہے کہ خدا کا بیٹا آخر میں آیا ہے. خدا کے بیٹے کے بعد خدا نے کسی کو نہیں بھیجا. ہمارا یہ ایمان ہے کہ اس کے بعد خدا نے اپنے بیٹے کی گواہی کے لیے سب کو بھیجا ہے. جس نے آیا اس نے بیٹے کی گواہی دے دی ہے. لیکن آئے آج اس بات کو سیکھیں کہ یہ تمثیل ہم سے کیا کہتی ہے. دیکھیں پتھر خود خدا یسوع المسیح ہے. یہ پتھر کون ہے؟ یسوع المسیح. زبور کی کتاب اس کا 118 زبور اور اس کی کئی آیتیں پڑھیں تو یہ زبور کی کتاب کے اندر ہمیں حوالہ جو ہے وہ مل سکتا ہے. اور پھر ممار کون ہے؟ ممار ہے مذہبی ٹھیکیدار. اس کے اندر دو خاص راز جو آج میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ یسوع مسیح نے یہاں پر ایک بڑا بھید جو ہے وہ بیان کیا ہے. یسوع مسیح کا سوال عدالت کے بارے میں ہے. جب پاکستان کا مالک آئے گا تو پھر کیا کرے گا؟ یسوع مسیح نے پوچھا ہے کہ اگر تم پاکستان کے مالک نے تمہیں ٹھیکہ دے دیا ہے، اگر خدا نے یہ مذہبی کتاب اپنا الہام ہمیں دے دیا ہے اور ہم اس کو صحیح طرح سنا نہیں رہے، صحیح طرح اس کی خدمت نہیں کر رہے، اگر یاد رکھیے گا مسیحوں ہم بچے ہیں بچائے جانے کے لیے. یہ بات یاد رکھیے. ہم مسیح اس لیے ہوئے تاکہ ہم دوسروں تک مسیح کا پیغام پہنچائیں. لیکن اگر میں مسیح خود ہو گیا ہوں، اگر میں نے خود نجات پا لیا ہے اور اب میں دوسروں کو نجات کا پیغام نہیں سنا رہا، اگر میں دوسروں کو انجیل کا پیغام نہیں سنا رہا، تو یسوع مسیح کہتے ہیں، یسوع مسیح کا یہ سوال یاد کر لیں. ٹھیک ہے کہ جب وہ پاکستان کا مالک آئے گا تو پھر ان کے ساتھ کیا کرے گا جنہوں نے نجات خود پائی؟ اگر وہ دوسروں کو نجات کا پیغام آج کلیسیا نہیں دے رہی تو یاد رکھیں جب مسیح عدالت میں آئے گا تو اس سے پوچھے گا تیرے اوپر میں نے رحم کیا تھا، تو نے جا کر دوسروں کو رحم کی بات کو نہیں بتائی. یہ آج ہمارے لیے سوال ہے. اگر میں یہ سمجھ گیا ہوں کہ نجات یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، یسوع کے بغیر اور کوئی نہیں ہے. یسوع مسیح نے خود کہا کہ آخر میں اس نے بیٹے کو بھیجا ہے. اگر آپ پھر بھی بیٹے کو نہیں مانتے، جس طرح انہوں نے بیٹے کو قتل کر دیا، اگر ہم بھی یہ سمجھیں گے کہ بیٹا جانے بیٹے کے کام جانے، بیٹا خود کسی کو اٹھا کھڑا کرے، وہ جا کر تیر سنائے، یہ میرا کام نہیں ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے لوگ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے آسمانی باپ کی تمجید کریں. بائبل میں لکھا ہے اگر کسی عورت کا شوہر مسیح کو نہیں مانتا تو وہ دو کام کرے. پہلی چیز وہ عورت خود خدا کے کلام پر عمل کرے. دوسری چیز وہ پاک اور پاکیزہ زندگی گزارے، نیک نام زندگی گزارے. پہلا کام اس عورت کا ہے کہ وہ خود خدا کے کلام سے پیار کرے، خود بائبل مقدس خدا کے زندہ کلام کو اپنی زندگی کا جو ہے وہ زیور لباس بنائے، اس کے مطابق زندگی گزارے. اور جو لوگ اگر اس کا شوہر اس کا خاندان بائبل کو قبول نہیں کر رہا، بائبل کو نہیں مان رہا، تو دیکھے گا یہ خود بائبل کے اوپر عمل کرتا ہے. اور دوسرے نمبر پر اس کی نیک نامی ہے. پترس رسول کہتے ہیں کہ وہ تمہارے نیک چال چلن کے وسیلہ سے. ایک عورت کو بتایا گیا ہے کہ اگر تیرا شوہر تیرے پاس نہیں ہے تو تو سنگار نہ کر، تو اچھے کپڑے، ایسے خوبصورت کپڑے، بال گھومنا، بالوں کے سٹائل بنانا، میک اپ کرنا اور زیور پہننا جو ہے وہ تیرا کام نہیں ہے جب تک تیرا شوہر تیرے قریب نہیں ہے. تو یہ اس کی نیک نامی. دو طریقے جو ہے وہ انسان کو بتائے گئے ہیں کہ آپ کسی کو بھی اپنے قریب جو ہے وہ لا سکتے ہیں. پہلی چیز کلام پر عمل کرے، دوسری چیز وہ پاکیزہ اچھی نیک نام زندگی گزارے عورت. پھر اس کو بھی دیکھ اس کا شوہر جو ہے وہ خدا کی طرف آ سکتا ہے اگر شوہر نہیں آ رہا ہے. اور اسی طرح مرد کے لیے بھی یہی ہے کہ مرد پہلے خود نیک نام خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارے اور پھر کیا کرے کہ وہ اچھی زندگی، نیک نام زندگی گزارے. پہلے کلام کو اپنی زندگی کا ہتھیار بنائے، پھر نیک نام زندگی. اس کے کاموں کو دیکھ کر اس کی بیوی جو ہے اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آ سکتی ہے. اگر وہ خدا کے کلام کو نہیں پڑھ رہی، نہیں سن رہی، لیکن اس کا شوہر پہلے خود عمل کرے پھر نیک نام زندگی گزارے. یہ دو ہتھیار ہیں جس کے ذریعے ہم کسی کو اسی کے قریب جو ہے وہ لا سکتے ہیں. تو آئیں اس بات کو سیکھیں جو ہمارا آج کا آخری پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے، خدا کی طرف سے سچائی بیان کرنا. ٹھیک ہے کہ وہ ان بدکاروں کو ہلاک کرے گا اور
ताकस्तान दूसरों को ठेके पर दे देगा ताकि उसके लिए फल पैदा करे। यूहन्ना की बात में लिखी कि कहा जिनके 15वां बाब उसकी पहली से 16 में यहाँ पर भी लफ्ज तुम इसराइलियों को जाहिर किया गया, तुमने नहीं बल्कि मैंने तुमको चुन लिया है। इस बात को याद रखिएगा, इस कौम के लिए लफ्ज जो है वो अथीने, यूनानी के अंदर जिसके लिए लफ्ज का होता है अथीने इस्तेमाल हुआ, जिसके मानी गैर और इसराइली भी हैं। जब ये लिखा ना मैंने तुमको चुन लिया, तो इसके लिए जो लफ्ज वहां पर इस्तेमाल किया गया है यूनानी के अंदर वो है अथीने। तुम जो है ये मसीह ने इसराइल को भी कहा और उसके बाद गैर को भी कहा कि मैंने तुमको क्या किया, अपने लिए चुना है कि तुम मेरे लिए फल लेकर आओ। अगर मुझे किसी पाकिस्तान का किसी बाग का ठेका मिल गया तो मेरा काम है कि मैं उस बाग के अंदर क्या करूं, फल पैदा करूं। मेरा काम है उस बाग के अंदर क्या करूं, फल पैदा करूं। ठीक है, और ये फल क्या है? फल है कलीसिया के अंदर में ईमानदार पैदा करना। फल है लोगों को अंजीर सुना के लोगों को अंजीर के पैरोकार करना। फल है लोगों को मसीह यीशु का पैगाम देना। फल ये है कि अगर मैंने मसीह की 5 बातें समझी हैं तो मैं 5 बातों को 5 लोगों तक जाकर पहुंचाऊं। जिसको 2 थोड़े मिले उसने 2 और कमाए, उसको 2 बातें तो उसने 2 लोगों को बयान कर दी। जिसको 5 मिले तो उसने 5 थोड़े और 5 लोगों को बताई। इसके पास एक ही बात थी, उसने सारी जिंदगी अपने दिल उसने छुपाई रखी अपने दिल में, किसी को बताया नहीं। उसने कहा खुदा से और जिम्मेदारी रखा, तो ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। इस बात को गौर से सुने और अपने दिल में रखें। अजीज बहनों भाई याद रखें, अथीने जो है वो गैर कौम और इसराइलियों से खुदा ने सब कुछ चुना है कि वो चीज सुनाएं। और याद रखें इसका साफ मतलब यही है कि बात है इसराइलियों को दी जाएगी। यहाँ पर गैर इसराइलियों से मुराद कलीसिया है। गैर कौमों जिनको खुदा ने चुना है कि वो खुदा के लिए फल लेकर आए, जिनको बादशाही देने लगा खुदा, वो कलीसिया है। वो है जो मसीह के साथ मुंसलिक है, वो है जो मसीह के साथ मसीह की तालीम पर अमल कर रहे हैं, जो अब उसी पैगाम को गैरों तक जो है वो लेकर जा रहे, जो बाकायदा फल लाने की उम्मीद से कायम है। अब कोने के सिरे का पत्थर कौन है? ये कौन है? आज बहुत सारी कौमें कह रहे हैं कि कोने के सिरे का पत्थर हमारा रहनुमा है। अब ये शोर बढ़ गया दुनिया के अंदर कि वो कह रहे हैं कि जिनको बादशाही मिल गई है, जिनसे खुदा इसराइलियों से लेकर हमें दे दी है, इल्हाम अब हमारे पास आ गया, कलाम हमारे पास आ गया, जिम्मेदारी हमारे पास आ गई है। तो याद रखिएगा कौन है? ज़करिया 10वां बाब उसकी 3 से 4 आयत पर पढ़ते हैं। ये पत्थर के ये कौन है? कोने के सिरे का पत्थर। एक वाला मेरे साथ जरूर देखें आज ताकि हम बरकत पा सकें। कितना सफा ये ज़करिया नबी का सहीफा है, उसका 10वां बाब है और उसकी 3 आयत में पढ़ते हैं। ज़करिया नबी का सहीफा 10वां बाब 3 आयत लिखा है, मेरा गज़ब चरवाहों पर भड़का है और मैं पेशवाओं को सजा दूंगा। तो भी रब्बुल अफ़वाज ने अपने गल्ला यानी बनी यहूदा पर नज़र की है और उनको गोया अपना खूबसूरत जंगली घोड़ा बनाएगा। उन्हीं से कोने का पत्थर और खूंटी और जंगी कमान और सब हाकम निकलेंगे। कोने का जो पत्थर है वो किन में से होगा? यहूदा में से होगा। अब क्यों खुदा यहूदा में से चुन रहा है और में से क्यों नहीं चुन रहा? ये वादा खुदा ने दूसरा सैमुएल जब हम पढ़ेंगे उसका 7वां बाब उसकी 16वीं आयत से 17वीं आयत, तो खुदा ने दाऊद से वादा किया। दाऊद ने कहा खुदा मैं तेरा घर बनाना चाहता हूँ। तो खुदा ने कहा तू मेरा घर बनाएगा? खुदा ने कहा जा, बादशाह तेरी नस्ल से आएंगे और कभी बादशाह तेरी नस्ल से खत्म नहीं होंगे, तेरी नस्ल से बादशाह आएंगे। को पढ़ेंगे तो आप जब अब यिर्मयाह नबी का सीफा पढ़े तो यहूयाकीम ने जब खुदा की नाफरमानी की तो खुदा ने कहा कि अब मैं तेरी नस्ल से सारे मर्द मार दूंगा और कोई भी ऐसा नहीं होगा जो तब तक बैठेगा। जब खुदा ने सारे मर्द वहां से खत्म कर दिए, बादशाही जो है वो यहूदा से में जब 586 के अंदर ये बाबल की सीरी में गए, उसके बाद जो है इनकी बादशाही जो है वो खत्म हो गई, इनकी बादशाही खत्म हो गई। पहले इनके ऊपर हमला किया था अराक ने, अराक से बाद अराम की, अराम से बाद यूनान की, यूनान के बाद रोम की, और यहूदा का जो बादशाह था जो यहूदा में से था होगा वो याद रखिएगा यूनान की हुकूमत तक कोई इनके ऊपर जो है वो बादशाह नहीं वापस आया। लेकिन जब खुदा यीशु मसीह के बोला गया था मर्दों को मैं खत्म कर दूंगा, तो खुदा
ने मर्द की जगह पर औरत को चुन लिया। और यशायाह नबी के जरिए पहले पेशन गोई करके बता दिया गया था कि कुंवारी हमला होगी, मैं कुंवारी के जरिए कुंवारी हमला होगी और बेटा जो है वो जनेगी। खुदा पहले बता चुका था या वो मर्दों को जब खत्म खुदा करता है तो खुदा औरत को इस्तेमाल करेगा, लेकिन होगी किसके कबीला में से? यहूदा के कबीला में से, दाऊद के खानदान में से। तो मुकद्दसा मरियम जो है वो यहूदा के कबीला में से, दाऊद ही के खानदान में से। खुदा जब मर्दों को पीछे कर दिया तो खुदा औरत को लेकर है। लेकिन आखिरी बात जो बड़ी खास जो मैं बताना चाहता हूँ ये अधिक है, और जो इस पत्थर पर गिरेगा टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, लेकिन जिस पर वो गिरेगा उसे पीस डालेगा। ये आयत के दो हिस्से हैं। यीशु मसीह ने यहाँ पर अपनी दो खिदमतों को बयान किया, अपनी दो आदतों को बयान किया। याद रखिएगा आयत के पहले हिस्से में पत्थर जो है वो जमीन पर पड़ा है, ठीक है, जो इस पर गिरेगा। पहले पत्थर कहाँ पर है? पहले पत्थर कहाँ पे है? जमीन के ऊपर है। जो इस पर गिरेगा, इसका मतलब पत्थर जो है वो जमीन पर है। ये है मसीह खुदावंद जब जिस्म लेकर दुनिया में आए। जो इस पर गिरेगा वो क्या होगा? टुकड़े टुकड़े होगा। पहले पत्थर जमीन पर है। बस आखिरी बात है, सुनेगा, ठीक है। आयत के पहले हिस्से में पत्थर जमीन पर है, दूसरे हिस्से में पत्थर ऊपर से आ रहा है। अगर आप पॉइंट समझना चाहते हैं, जो पॉइंट ऑफ द आर्गुमेंट है, यानी जो बताने वाली बात है जिस पर गौर करना चाहिए, तो सिर्फ खास पॉइंट है वो पत्थर है कहां पर? पहले लिखा है जिस पर कोई यानी जो इस पर गिरेगा, पहले पत्थर पर गिरा जा रहा है, पत्थर जमीन पर है। जो यीशु मसीह को कबूल नहीं कर रहा उसकी जिंदगी जो है वो बर्बाद हो जाए। तो लिखा है ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो, लेकिन जो उस पर ईमान ना लाएगा वो क्या होगा? हलाक होगा। जो पत्थर पर गिरेगा वो क्या होगा? टुकड़े टुकड़े बर्बाद हो जाएगा। अगले हिस्से में लिखा है, आयत के दूसरे हिस्से में लिखा है पत्थर, पहले हिस्से में पत्थर जमीन पर है, दूसरे हिस्से में लिखा है जो इस पर गिरेगा वो टुकड़े टुकड़े, और जिस पर ये गिरेगा। अब दूसरी दफा क्या है? पत्थर उन पर गिर रहा है। पहले पत्थर पर गिरा जा रहा है, पत्थर यीशु मसीह है। जो यीशु मसीह के ऊपर ईमान नहीं लाएगा वो क्या होगा? बर्बाद हो जाएगा। दूसरी दफा लिखा है जिस पर ये गिरेगा। अब पत्थर ऊपर से आ रहा है। पहले यीशु मसीह कहां से थे? जमीन से पैदा हुए, ठीक है, वो जमीन पर है। जिसने से कबूल नहीं किया अभी तक उनके पास मौका है कि लोग कबूल कर ले। अगर कोई नहीं कबूल कर रहा यीशु मसीह को तो वो क्या होगा? हलाक होगा। अब लिखे जिस पर वो गिरेगा, पत्थर ऊपर से आ रहा है। अब यीशु मसीह अपनी आमद सानी में कहां से आएंगे? ऊपर से आएंगे। अब ऊपर से आ रहे हैं यीशु मसीह। और यहाँ पर देखिए लिखा है जिन्होंने इसे कबूल नहीं किया उनको वो कैसे मारेगा? लोहे के डंडे से। अब वो लोहे का डंडा लेकर आ रहा है, अब वो पीसने वाला है। अब तलवार उसके मुंह से निकलेगी, देखिए उसके मुंह से तलवार निकलती है। उसका नाम कलामे खुदा है। उसकी पोशाक पर लिखा है खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह। अब वो अपने फरिश्तों को भेजेगा ताकि सारी दुनिया के लोगों को इकट्ठा करें। अब वो पत्थर उनके ऊपर गिरेगा, अब पत्थर चोट करेगा। अब पत्थर आपको बताएगा कि तूने मुझे कबूल नहीं किया। जितनों ने उसे कबूल किया उसने खुदा के फरमान बनने का हक बख्शा, लेकिन जितनों ने कबूल नहीं किया वो उनको शरीर कहेगा और वो सबसे कहेगा इसे वहां डालो जहां रोना और दांत पीसना है। अब पत्थर गिरने वाला है। अभी तक हमारे पास भी मौका है, अभी तक हम पत्थर को जो है वो कबूल कर लें। चट्टान जो है ये उसी खुदावंद को बयान किया कि ये पत्थर खुदावंद यीशु मसीह है। जो इसके ऊपर गिरना चाह रहे हैं, जो इसके साथ लड़ना चाह रहे हैं, इसको जर्म लगाना चाह रहे हैं, वो खुद टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। वो यीशु मसीह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। लेकिन अब पत्थर जो है वो ऊपर से आ रहा है। अब वो उनके ऊपर गिरेगा, उनको पीस डालेगा, उनको आग और गंधक की झील में फेंक देगा। आए आज मेरे और आपके पास मौका है कि पाकिस्तान की जिम्मेदारी जो है वो अब मेरे और आपके पास। अगर हमने भी फल ना लेकर आए, अगर हमने भी उसी के बारे में दूसरों को ना बताया, तो वो याद रखिएगा वो बादशाह खुद अपने हाथ में लेने वाला है। कलीसिया को जिम्मेदारी मिली है, कलीसिया को इख्तियार मिला है कि उनको मज़ाहब को, हर लुगत को, अहले लुगत को इसी खुदा की बात पहुंचाए। दुनिया में 7,000 ज़बानें हैं, तकरीबन 3500 ज़बानों के अंदर अंजील बाइबल मुकद्दस जो है वो छप चुकी है। कुछ ज़बानों के अंदर ताकि मसीह ने कहा जब तक दुनिया के कोने कोने तक अंजील की बरादरी
نہ ہونے میرا آنا ممکن نہیں ہے. آئے اپنے کردار کے لیے مذہبی زندگی گزارے، اپنی زندگی اتنی بے کرام رکھیں کہ لوگ ہمارے کاموں کو دیکھ کر مسیح خدا کی کیا کریں، تمجید کریں. عزیز بھائیوں، یہ بات دوسری آمد کا پتہ جو ہے دیتی ہے بہت پر سے آنے والا ہے. جب وہ پہلی دفعہ آیا تو یہودی لیڈروں نے اس سے ٹھوکر کھائی اور ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. جب وہ دوبارہ آئے گا تو عدالت کرنے کو اترے گا اور اپنے دشمنوں کو دھول کی طرح بکھیر دے گا. اور وہ پیسنے والا ہے. آئے اس سے پہلے کہ ہم پیسے جائیں، ہم بھی نہ کہیں میں شامل ہو جائیں. آئے اسی کے لیے پھل نکلا ہے، اور پھل کیا ہے؟ اسی خدا نے کہا جاؤ جا کر ان کو شہید بناؤ، ان کو باپ بیٹا اور روح القدس کے نام سے سب باتوں پر عمل کرو جن کا میں نے تمہیں ذکر کیا. جو کہتے ہیں کہ ہم مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو مسیح کا کہنا ہے کہ ہم سب باتوں پر عمل کرو جن کا میں نے ذکر کیا. اگر وہ مسیح کی باتوں پر کوئی عمل نہیں کرتا، چاہے وہ صحیح ہے یا غیر قوم ہے، اس کا مسیح سے کوئی تعلق نہیں. خدا نے کہا جو ہمارے خلاف نہیں وہ ہمارے ساتھ ہے، لیکن جو ہمارے خلاف ہے وہ ہمارا دشمن ہے. اپنے بات کو یاد رکھیے گا. اور پھر کیا ہے مقدس سولہ واپس کی آیت میں جاؤ جا کر سارے اللہ کے سامنے چیز کی نہ ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ مرادی کام شروع کیا اپنے گھر سے، پھر اپنے رشتے داروں سے، پھر اپنے دوستوں سے، پھر اپنے محلے سے، اور پھر اپنے شہر سے، پھر یروشلم، اور پھر یہودیہ کا رسم ہوا، پھر سامریہ ہے غیر قوم میں بھی ہمارا ملک بھی ہے، اور پھر دنیا کی انتہا ساری دنیا تک نہیں سنا ہے. اگر آپ کے پاس جانے کے وسائل نہیں ہیں، آج سوشل میڈیا کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. آپ اپنا اسٹیٹس ایسا ڈالیں، اپنی ڈی پی ایسی لگائیں کہ لوگ آپ کے اسٹیٹس پڑھیں، لوگ آپ کے اسٹیٹس دیکھ سکیں. لوگ جب آپ کے موبائل پر اسٹیٹس کو ریڈ کریں پڑھیں تو وہ مسیح خدا آپ کی زندگی کے اندر سے مسیح خدا کی محبت کو دیکھیں. آئے آج میرے آپ کے پاس موقع ہے کہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو بیٹیوں کی طرح اس کو تنگ نہ کریں، اس کو پریشان نہ کریں، بلکہ یسوع کو قبول کریں اور یسوع مسیح کی بادشاہی کے لیے پھل لے کر. اگر ہم ایسا کریں گے تمہارا پھل قائم رہے، اپنا پھل گمائے نہ، بلکہ اپنی زندگی سے مسیح کے لیے پھل کرتے رہیں. اگر ہم ایسا کرتے ہیں، اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو کچھ ہم آپ شاید سمجھتے ہیں جب تو میرے کہنے کا عمل ہے